الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سامعين الكرام اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ آج ہم لوگ جس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں یہ میلاد منایا جاتا ہے آج ہم یہ جو میلاد کا جو انعقاد کیا گیا ہے منعقد ہوا ہے یہ ہمارے والد محترم کے سلسلے میں یہ منعقد ہوا ہے اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے ہمارے والد محترم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے اور آپ لوگ بھی دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہمارے والد محترم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے محترم محترم المقام واجب الاحترام سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا خیر مقدم اور استقبال کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے بڑی محبت کے ساتھ ہمارے گھر پہ تشریف لائے ہیں اور خاص طور سے ہمارے مہمان خصوصی جو دور دراز سے تشریف لائے ہیں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں بہر کیف آئیے ہم سب مل کر نبی مکرم رسول معظم حضور تاجدار مدینہ راحت و قلب و سینہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑے محبت اور خلوص للہیت کے ساتھ درود شریف پیش کریں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سامعین کرام جتنے ہمارے محلے کے بزرگان دین بیٹھے ہیں اور نوجوان بھی بیٹھے ہیں اور بچے بھی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ ہمیں بہت خوشی ہوئی کہ ہماری ایک آواز پر تمام لوگ ہمارے محلے کے ہمارے گھر پہ تشریف لائیں تہ دل سے سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ہمارے ساتھی جناب حضرت مولانا حافظ وقاری عارف صاحب بھی ہمارے سے بہت محبت کرتے ہیں جب بھی بات ہوتی محبت کے ساتھ میں ان کا بھی جتنی بھی شکریہ ادا کروں کم ہے اور ہمارے ساتھی جتنے بھی ہیں
محلے کے جتنے بھی ہیں سب بڑی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور دلجوئی کے ساتھ ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہر مسئلے میں ہر کام میں ہمارے ساتھ رہتے ہیں۔ اللہ کا کرم ہے، اللہ کی مہربانی ہے کہ ہم لوگوں میں محبت اور اتفاق ہے۔ بہرحال ہم نے ابھی قرآن کریم کی ایک آیت جو قرآن کریم کی تلاوت فرمائی، کل نفس ذائقۃ الموت، اللہ تبارک و تعالی اس آیت کے اندر فرماتے ہیں، اس آیت کا مطلب اور مفہوم یہ ہے کہ ہر ایک انسان، ہر ایک جاندار، ہر ایک جیو کو مرنا ہے، موت کے راستے، یہ جو راستہ ہے، یہ پل ہے، اس پہ ہر ایک انسان کو گزرنا ہے، ہر ایک انسان کو اس پر، اس دہلیز کے اوپر جانا ہے۔ اس سے پہلے ہم لوگوں کو چاہیے کہ اس کی تیاری کریں۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن میں فرماتا ہے، اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، جب اس کا وقت مقرر جو ہوا ہے، اب جو مقرر آ جاتا وقت آ جاتا ہے، تو ایک پل ادھر نہ ادھر، وہ عین وقت جو ہو جاتا ہے، جیسا کہ ہمارے سامنے بھی ہوا۔ ہمارے والد محترم، اللہ نے، کسی کو پتہ نہیں تھا کہ ایسے حالات ہو جائیں گے۔ 3 دن پہلے ہم نے ان سے ملاقات کر کے گئے تھے، 3 دن پہلے بہت اچھی طریقے سے بات ہوئی، اکیلے میں بیٹھ کر بات کیے، بڑے محبت کے ساتھ بات کیے۔ ہمیشہ ہم آتے تھے، 2 سال 2.5 سال سے میں ابھی دربھنگے میں ہی رہ رہا ہوں، تو جب بھی آتے محبت کے ساتھ بات چیت ہوتی ہمیشہ۔ اس مرتبہ بھی آئے، بڑی محبت کے ساتھ بات چیت ہوئی، اور میں اپنے والد محترم سے کہنے لگے کہ انشاءاللہ اب ہم 15 اگست کو پھر آئیں گے، انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ تو ہمارے والد محترم بڑے محبت کے ساتھ کہنے لگے، بیٹا نہیں، آپ 10 تاریخ ہوئیے گا ضرور ملاقات کریں۔ کسی کو پتہ نہیں تھا، مجھے بھی پتہ نہیں، جب اصرار کرنے لگے، کئی مرتبہ میں نے کہا نہیں ابو جان، انشاءاللہ 15 اگست کو انشاءاللہ ہماری چھٹی ہوتی ہے، چھٹی نکال کر کے آئیں گے۔ کہنے لگے نہیں، آپ کو 10 تاریخ کو آنا ہے۔ تو ہم نے کہا انشاءاللہ ضرور آئیں گے، یہ پتہ نہیں تھا اس دن کیا ہونے والا ہے۔ اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، کہ کسی کو پتہ نہیں ہے کہ موت کب آئے گی، کس وقت آئے گی، کہاں آئے گی، کسی کو پتہ نہیں۔ آج ہم لوگ بھول کر کے زندگی گزار رہے ہیں۔ موت